کعبے کی رونق کعبے کا منظر کعبے کی رونق کعبے کا منظر بلند آواز نال تانو پتا تسی کہنا کی ہے کعبے کی رونق کعبے کا منظر کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر بولو اللہ اکبر ہاتھ کو اٹھا کے بچے حافظ بیٹھے ہیں سنا تو کچھ آگے مل کے پڑھیں گے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر دیکھوں تو دیکھے پچھلے دنوں مکہ پاک مدینہ پاک دی زیارت کر کے آئے اللہ تعالیٰ سارے نوں لے جائے سارے کہو آمین حمدِ خدا سے تر ہے زبانیں حمدِ خدا سے تر ہے زبانیں کانوں میں رس گھولتی اذانِ کانوں میں رس گھولتی ہے اذانِ کانوں میں رس گھولتی ہیں اذانِ بس ایک صدا آ رہی ہے برابر بس ایک صدا دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے وہ صدا کون سی ہے بس ایک صدا آ رہی ہے برابر بولو اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر کعبے کی چوڑک کعبے کا منظر کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر اور سارے بولو اللہ اکبر اللہ اکبر قبلہ شاہ صاحب آپ بھی پچھلے دنوں ہو کے آئے ہیں اللہ تعالیٰ بار بار لے جائے وہ کعبہ پاک کے ساتھ ایک جو پتھر نصب ہے اس کے حوالے سے شعر سماعت فرمائیے اپنا ایمان تازہ کیجئے شاعر کہتا ہے کہ بھیجا ہے تجھ کو جنت سے خدا نے چوما ہے تجھ کو میرے مصطفیٰ نے کہ بھیجا ہے جنت سے تجھ کو خدا نے بھیجا ہے جنت سے تجھ کو خدا نے چوما ہے حضرت عمر فاروق کہتے ہیں پتھر تجھے اس لیے نہیں چوم رہا کہ تو جنت سے آیا ہے بلکہ میں تجھے اس لیے چوم رہا ہوں کہ تجھے میرے آقا نے چوما ہے کہ چوما ہے تجھ کو میرے مصطفیٰ نے چوما ہے تجھ کو میرے مصطفیٰ نے اے حجر اسود اللہ تعالیٰ سارے نوں لے جائے بلند آواز رکھے گا اے حجر اسود
تیرا مقدر بنا تو کچھ آگے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر